وطن کے لوگ ذرا آنکھ میں بھر لو پانی جو شہید ہوئے ہیں ان کی سرایا کرو قربانی چندے سے آتے ہیں ہمیں تڑپاتے ہیں وہ چٹھی آتی ہے تو پوچھے جاتے ہیں کہ گھر کا گزارو گے کہ گھر کا گزارو گے لکھو کب آؤ گے کہ تم دن یہ گھر سونا سونا ہے میں گیا جہاں بس تیری یاد تھی खूब खूब पुत्र नाव है वेदांत टेरे भाषण।